अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरबाब चांडियो। मैं आपसे आज जिस मौजू पे बात करना चाह रहा हूं वो कोई नया मौजू तो है नहीं। उस पर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें की हैं, अखबारात के कालम भरे हुए हैं, मीडिया पर बहुत बहस भी चल रही है और मुख्तलिफ हमारे जैसे दोस्तों ने वीलॉग्स भी किए हैं। एक सवाल मेरे जहन में काफ़ी दिनों से आ रहा था, जब से मैं ये देख रहा था कि तमाम मूवमेंट का मरकज़ जो है हालिया हुस्न तरामीम के हवाले से जो जितने भी जो है इजलास हो रहे थे, जितनी भी मीटिंगें हो रही थी, जितने भी जोड़ तोड़ की सियासत हो रही थी, उसका मरकज़ जो है वो मौलाना फजल रहमान थे। मौलाना फजल रहमान वाकई इतनी ताकतवर हैं या मौलाना फजल रहमान के साथ ऐसी ताकतें जुड़ गई हैं जिन्होंने मौलाना फजल रहमान को ये पोजीशन दिलवाई है। हालांकि ज़िंदगी में हर शख्सियत उसका ताल्लुक़ किसी भी शोबे से हो, उसे एक मौका ऐसा ज़रूर मिलता है जहां वो सबके आंखों का तारा बन जाता है और शायद सबकी मजबूरी भी बन जाता है। और इस वक्त यकीनी तौर पर पाकिस्तान की सियासत खुसूसन पार्लियामानी सियासत की आंख का तारा मौलाना फजल रहमान है और शायद किसी हद तक तमाम सियासी जमायतों की मजबूरी भी बन चुका है। जहाँ पर इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में अब आइनी तरामीम कैसे आएंगी, उनमें क्या तरामीम होंगी, उनमें कौन सी चीज़ निकाली जाएगी, कौन सी चीज़ डाली जाएगी, चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन होगी नहीं होगी या किसी और इदारे के सरबराह की एक्सटेंशन होगी नहीं होगी, आइनी अदालत बनेगी नहीं बनेगी, ये अब थोड़ा सा साइड पे रख कर हम सिर्फ मौलाना फजल रहमान की शख्सियत पर बात करना चाहेंगे। मौलाना फजल रहमान को ये जो अचानक से ताकत मुहैया हो गई है, ये कोई रात बीच के दरमियान नहीं हुई है, ना ही उन्होंने साइंस का कोई ऐसा इस्तेमाल किया है कि वो उसके डोरे जो हैं वो इतने मजबूत हो जाएं और वो इतने ताकतवर हो जाए। जैसे कि हमारे बहुत सारे दोस्त मुझ समेत आपने तामिल फिल्में तो देखी होंगी। तामिल फिल्मों में ये होता है कि जो हीरो है वो यूँ इशारा करता है और बंदा हवा में उड़ता हुआ चला जाता है। हालांकि किसी शख्स में ऐसी ताकत हो नहीं सकती, ये कोई देवमालाई शख्सियत हो सकती है जिसमें इतनी ताकत हो कि वो इशारा करे और बंदा उड़ जाए। तो इस वक्त मौलाना फजल रहमान के पास जो ये ताकत है, जिसको कुछ भी आप कह सकते हैं, उसने फ़िलहाल तो तामिल फ़िल्मों की तरह जो आइनी तरामीम जिनका ज़िक्र अखबारात और मीडिया में चल रहा था, अभी तक कोई मसवदा तहरीरी तौर पर शायद उनके पास हो जो लिख रहे हो या लिख चुके हो, बाकियों के पास शायद ना हो। उस तहरीरी मसवदों को उसने तामिल फ़िल्म के हीरो की तरह फ़िलहाल हवा में उड़ा दिया है। मौलाना फजल रहमान की हिस्ट्री अगर देखी जाए तो बहुत ही पुरस्कार शख्सियत है। वो कभी भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं रहे और वो जमहूरी तहरीकों का भी हिस्सा रहे। यानी ये इन्हें बड़ा इस बात पर अबूर हासिल है कि वो बानी पीटीआई की तरह कभी इस नहज पर नहीं आए कि इस्टेब्लिशमेंट से उनका कोई तसादम हो जाए और फिर वहाँ पर वो रेड क्रॉस हो जाए, ऐसी कोई बात नहीं है। और वो जमहूरी तहरीक उससे भी इतने दूर नहीं रहे कि जमहूरी तहरीकें उन्हें अपने साथ न बिठाई या उन्हें कभी कभार तो उन्हें रहनुमाई का भी, ये जैसे कि पीडीएम थी उसके सरबराह भी बन गए थे। तो इस तरह से उनकी शख्सियत के 2, 3, 4 पहलू ऐसे हैं जो आम लोगों को पता ही नहीं है। मसलन हमारे एक सूबाई वज़ीर हैं सिंध असेंबली में, वो उनसे अगर कोई सवाल पूछता है तो खुसन हुकूमत पर तनकीद के हवाले से कोई इशू उठता है तो वो उठते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहते हैं और उसके बाद कहते हैं कि जी बात ये है कि मेरी बहन ने ये जो सवाल उठाया है वो अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन हुकूमत भी गलत नहीं है। यानी उनका ये कहना होता है कि हुकूमत भी गलत नहीं है और मेरी बहन ने जो इशू उठाया है वो भी अपनी जगह है, यानी बहन भी दुरुस्त है और भाई भी गलत नहीं है। तो मौलाना फजल रहमान की पूरी सियासत में जो भाई हैं इस्टेब्लिशमेंट वो भी गलत नहीं है और बहन जमहूरियत भी जो है उनमें कोई ऐसी बात नहीं है। यानी भाई भी अपनी जगह दुरुस्त है और मेरी बहन भी गलत नहीं है। तो ये ऐसी शख्सियत जिसके बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते आ रहे हैं, ऐसी शख्सियत के बारे में अगर कुछ ये कहा जाए कि ये शख्सियत इस वक्त जो किरदार अदा कर रही है वो किरदार ऐसा है जिसके बारे में आम जो लोग हैं वो समझ नहीं पाएंगे। मसलन इन्होंने इस दफ़ा अपनी जहानत से या ताकत से, ताकत तो कहीं से भी आ सकती है,
اس سے انہوں نے جو فیصلے کیے، جو ڈیسیشنز لیے، جس طرح کی انہوں نے باتیں کی، اس سے انہوں نے جو ہے وہ بہت ساری چیزیں اچیو بھی کر لیے اور بہت ساری چیزوں کو انہوں نے جو دھول مٹی تھی اس کو صاف بھی کر لیا۔ مطلب ایک طرح سے انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کبھی بھی کسی بھی سیاسی جماعت یا سیاسی اتحاد کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں اگر ان کی بات نہ مانی گئی یا اس کے ساتھ کوئی ایسا رویہ اختیار کیا گیا جس سے وہ نالا ہے، تو پھر وہ ٹف ٹائم بھی دے سکتے ہیں۔ اور دوسرا پہلو یہ ہے جو اس صورتحال سے بنا ہے، وہ یہ بنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے ان مخالفین جو کہ جن کا تعلق برحال پی ٹی آئی سے تھا، وہ انگلیاں جو کہ پی ٹی آئی کی انگلیاں ہوتی تھی اور وہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف روزانہ آج سوشل میڈیا پہ لکھتے تھے اور پتہ نہیں کن کن جو ہے وہ الفاظ سے انہیں نوازتے تھے، بانی پی ٹی آئی بھی انہیں کن کن الفاظ سے نوازتا تھا، وہ تمام کے تمام بیک ہو گئے، بلکہ اب تو تعریفوں کے پل باندھے جا رہے ہیں۔ یعنی وہ انگلیاں جو کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف لکھتی تھی پی ٹی آئی کی، وہ انگلیاں اب مولانا فضل الرحمان کے حق میں بھی لکھ رہی ہیں، اور بلکہ شیخ رشید صاحب اور دیگر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ واہ واہ سائیں، واہ سائیں واہ۔ تو یہ جو واہ واہ، یعنی ایک طرف سے انہوں نے اس چیز کو، یعنی ان لوگوں کو غلط ثابت کر دیا کہ جو لوگ مولانا فضل الرحمان کے خلاف محض اس لیے لکھتے تھے کہ وہ ان کی بانی پی ٹی آئی سے نہیں بنتی تھی، ان کی گالم گلوچ کی سیاست سے نہیں بنتی تھی، تو وہ اس سے نکل گئے اور انہوں نے پھر ان کی تعریف کرنا شروع کر دی موجودہ صورتحال میں۔ تو لہذا مولانا صاحب نے کبھی بھی، میں نے کہا نا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں رہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا صاحب جو ہے کبھی بھی انتہا پسند نہیں رہے۔ حالانکہ ان کی جماعت میں لوگ ایسے ہوں گے جو کہ انتہائی آگے سوچتے ہوں گے، ان کے پاس ایسی اسٹریٹ پاور بھی ہے، ان کی پوری دنیا کے خصوصاً عالم اسلام میں بڑی عزت بھی ہے، بہت سارے ملکوں میں وہ جاتے ہیں، ان کو بڑا جو ہے ان کا جو ہے آؤ بھگت کی جاتی ہے، ان کو ویلکم کیا جاتا ہے، خوش آمدید کہا جاتا ہے، بڑی شخصیت ہیں۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ جو گالم گلوچ کی سیاست کرنے والے تھے، انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں جو کچھ لکھا تھا وہ اب بیک ہو گئے، یعنی شرمندہ ہو گئے ہوں گے، اور وہی انگلیاں مولانا فضل الرحمان کے حق میں لکھ رہی ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان کی اس پوری صورتحال میں ایک بڑی فتح یہ بھی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کبھی کبھار ایک نشست بھی حاصل نہیں کر پاتے اور کبھی دو نشستیں حاصل کر پاتے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں جن کے پاس اقتدار اعلیٰ ہے وہ تقسیم اس وقت ہیں۔ اس کی وجہ افغان جنگ ہے۔ افغان جنگ کے بعد یہ جو ہے حلقے تقسیم کا شکار ہوئے اور ابھی تک ہے۔ ایک حلقہ جس کی نمائندگی حمید گل کرتا تھا اور ایک کی نمائندگی جو ہے وہ جنرل مشرف کرتا تھا، وہ حلقے، وہ تضاد ابھی بھی طاقتور حلقوں میں موجود ہے۔ کبھی کبھار جو ہے فیض حمید کی صورت میں وہ نمائندگی آ جاتی ہے، اور کبھی کبھار جو ہے اس وقت جو موجودہ اس وقت آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ادارے کے سربراہ کی صورت میں آتی ہے۔ تو پالیسیاں تو بہرحال ادارے کے سربراہ ہی دیتے ہیں۔ اچھا، اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ بظاہر اتنی طاقتور بھی نظر نہیں آ رہی، لیکن اتنی کمزور بھی نہیں ہے، کیونکہ بظاہر ایسا ماضی میں ایسا ہوتا تھا کہ بھائی عدلیہ اور اصل طاقتور حلقے اور مختلف حلقے ایک پیج پہ ہوتے تھے، لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہے۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ طاقتور حلقے جو ہے وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ موجودہ صورتحال میں میرا خیال ہے کہ طاقتور حلقے خود سامنے نہیں آنا چاہتے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ طاقتور حلقے خود سامنے آئیں گے تو پھر ان کی جو ہے وہ شاید دنیا میں اتنی پذیرائی نہیں ہوگی، لہٰذا وہ سیاسی جماعتوں کے ذریعے ہی جو ہے انہی سے ہی کام لینا چاہتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے نون لیگ سے کام لیا، پاکستان پیپلز پارٹی سے کام لیا، اور اب مولانا فضل الرحمان جو کہ سب کی آنکھوں کا تارہ بنے ہوئے، ان سے بھی کام لیں گے، ضرور کام لیں گے، اور مولانا فضل الرحمان ضرور ان کے کام آئیں گے ملک کے مفاد میں۔ تو دنیا میں جو بھی کام ہوتا ہے، خصوصاً پاکستان میں ہر کام ملک کے مفاد میں ہوتا ہے۔ تو لہذا میں جو پوری بات کہنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت آئیڈیل پوزیشن میں اپنی سمجھ اور طاقتور حلقوں کی مدد سے اس وقت جو ہے وہ آئیڈیل پوزیشن میں آ گئے ہیں، وہ طاقتور ہو گئے، وہ اب انہوں نے بازی پلٹ دی اور وہ بازی پلٹ بھی سکتے ہیں موجودہ سچویشن میں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کے پاس اس وقت جو نمبر گیم ہے وہ شاید کسی جماعت کے پاس نہیں ہے۔ تو لہذا مولانا فضل الرحمان کے بارے میں پیشن گوئی کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ مولانا ہے،
اور مولانا کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اس سے بات ختم کرنے سے پہلے میں کسی اور پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضری دوں گا انشاءاللہ، مگر یہ بات آپ سمجھیے گا کہ کہیں کہیں مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کی فریکوینسی ملتی ہے، کیونکہ دونوں اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہیں. خدا حافظ.